شیخ ابن عطاس قدری شیخ رضی صاحب نے انہیں کتاب مجلس میں دیکھا سناتے ہوئے، دوسری کتاب تھی. کسی کی تک کے لیے حضرت دامی صاحب نے کہا، کسی کا حضرت یہ حضرت تھاری صاحب نے کہا تو مار تھاری، وہ حضرت دامی صاحب کا اخبار میں مار خلی احمد صاحب نے کیا ہے نا، ہے ہاں ہاں. اس کتاب کو حضرت حائی امداد اللہ صاحب نے حضرت تھانوی کو حکم دیا کہ اشرف حدیث کا ترجمہ کر دو. حضرت ماں چھ مہینے کے لیے گئے تھے مکہ معظمہ ان کی صحبت میں رہنے کے لیے، اس وقت آئے سب لکھا ہوا ہے دیر ہو جائے گی، اشرف حدیث کا ترجمہ کر دو. کہا میں تو شیخ کی خدمت میں استفادہ کے لیے آئے ہوئے تھا، شیخ کے ہوا شیخ کا حکم ہوا اس کے باوجود نااہلی کے میں نے قبول کر لیا اور ترجمہ کیا. بہرحال اس میں بڑی عمدہ بات ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، ما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. جاء جاننا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اغنیا کا امتحان اہل فاقہ سے اور اہل فاقہ امتحان اغنیا سے لیا ہے. دونوں اغنیا کو حکم ہے، فقرا کو جو حکم ہے، بہت مختصر خاندان قرآن. جاننا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اغنیا کا امتحان اہل فاقہ سے اور اہل فاقہ کا امتحان اغنیا سے لیا ہے، جیسا کہ خود ارشاد ہے، کیا ہم نے بادے تمہارے کو واسطے بادے کے آزمائش نہیں بنا دیا، آیا صبر کرتے ہو اور ہے پروردگار تیرا دیکھنے والا. قرآن کیا ہے، وجہ اللہ باد گھومنے باد فتنہ اتصبرون وکان ربک بصیرا، ہر ایک دوسرے کے لیے کتنا. میں بھی کہتا ہوں ماں باپ فتنہ ہے بچوں کے لیے، بچے فتنہ ہیں ماں باپ فتنہ. اگر وہ صحیح طریقے سے ان کی خدمت کرتے ہیں تو پاس بنو، ماں باپ کی ہی نہ خدمت سے پکڑ میں آ جائیں گے، فتنہ ہوں گے. ماں کے باپ کے ذمہ تربیت ہے اولاد کی، اگر کرتے ہیں ٹھیک بڑے جہنم میں چلے جائیں گے. نہیں اولاد، حدیث میں آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مال کو فتنہ نہ بنائیے، اولاد کو وبال نہ بنائیے، ہے کہ نہیں؟ بہت عمدہ اسی اصطلاح کیا ہے. کیا ہم نے بادے تمہارے کو واسطے بادے کے آزمائش کیا، یہ یعنی کیا ہم نے کیا نہیں ہے، کیا ہم نے بادے تمہارے کو واسطے بادوں کے آزمائش، آیا صبر کرتے ہو اور ہے پرواہ دیکھنے والا. صبر کرتے ہو تو سب اللہ جانتا ہے، کتنی بڑی بات ہوتا ہے. یہ قرآن پورا تقدیر تدبیر سب اس میں بیان کر دیے، نہیں میرے کو اللہ کا کرام. اور فاقے والوں کا وجود اہل غنا پر اللہ کی بڑی نعمت ہے. آتا حاجی امداد اللہ صاحب کے یہاں کوئی مانگنے والا آتا شاعر، اللہ کا فضل ہے کہ سارے میرے پاس آ گیا، میں ڈھونڈتا تو کہاں پاتا، اگر ڈھونڈتا سارے کو کہاں پاتا، خود میرے پاس آ گیا تاکہ میرا مال سارے کو پہنچ جائے. بہت زبردست کتاب ہے بیٹا، آگے نہیں یہی کس انداز سے فرما رہا ہے. فاقے والوں کا وجود اہل غنا پر اللہ کی بڑی نعمت ہے، وہ ان کو ایسے لوگ ملے جو ان کے بوجھ آخرت اٹھا کے لے جانے والے ہیں. فاقے والوں کو اگر دے دیا تو وہی بوجھ وہی فاقہ آخرت میں اس کو لے جائیں گے جنت میں، اس کو لے جائے نہ لے جائے
جب تم نے کھلایا اس کو, دل کو سکون دیا تم نے, اللہ کو پسند تھا کہ نہیں؟ سمجھتے ہی نہیں. یہ مختصر سی کتاب ہے, سال بھر سنا رہا ہوں نے. اور فاقے والوں کل آئی, کل ہی آئی نا, کل یا پرسوں آئی ہے, دیکھا تو یہی ملا. میں نے کہا اسی کو سنا لو, مختصر سنا رہا. فاقے والوں کا وجود اہل غنا پر اللہ کی بڑی نعمت ہے. ان کو ایسے لوگ ملے جو ان کے بوجھ آخرت اٹھا کر لے جاتے ہیں. رہائی صاحب کہتے تھے کہ سائل آ جاتا ہے, میں اللہ کا شکر ادا کرتا تھا کہ بغیر محنت کے سائل میرے پاس آ گیا. اور یہاں کتاب جھڑکتے ہیں, وم سائل فلاتا رہا, سائل کو جھڑکتا ہے, سبھی جھڑک دیتے ہیں, ایک مرتبہ دو مرتبہ جھڑک ہی دیتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چند مرتبہ جھڑکا, چند مرتبہ کے بعد پریشان بہت کیا, چند مرتبہ جھڑک گیا, کیسا سائل آئے دادی وم سائل فلاتا رہا, تار کو نہ جھڑکے. نبی کی تعلیم, اللہ کی تعلیم کیسی, نبی کو تعلیم, اللہ کی تعلیم, اس سے بڑھ سکتی کوئی تعلیم ہو سکتی ہے؟ تو ہے تعلیم, جب تک کہ اس کے اندر کوئی کڑواپن ٹھیک ہے, اللہ کڑواپن ہوئی تو چل کے بھاگ لیتے ہیں. تعلیم بہت دیکھتے ہیں. واقع والوں کا وجود غنا اغنیا غنا اہل غنا پر اللہ کی بڑی نعمت ہے. ان کو ایسے لوگ ملے جو ان کے بوجھ آخرت اٹھا کر لے جاتے ہیں. یعنی اگر غنی چاہے کہ اپنا مال اسباب آخرت میں بھیجے تو یہ امر محتاجوں کے ذریعے سے ممکن ہے. اگر تم چاہتے ہو کہ ہمارا مال آخرت میں پہنچ جائے, سائلنگ ہوتی تو یوں ہی پہنچ جائے گا. اچھا سب لوگ جانتے نہیں, جانتے ہیں, لیکن کتنے ہم چاہے حضرت تھانوی نے اس کا اس پر فائدہ لکھا, بہت اچھا ہے. یعنی اگر غنی چاہے, یہ لکھا ہے حضرت تھانوی کا فائدہ یہ, اگر غنی چاہے کہ اپنا مال اسباب آخرت میں بھیجے, اپنے مال اسباب آخرت میں بھیجے تو یہ امر محتاجوں کے ذریعے سے ممکن ہے. حضرت تھانوی لکھا ہے, محتاج دے گا نہ کوئی کچھ نہیں کرنے پڑے گا. اور ان کو ایسے لوگ ملے جہاں انہوں نے لیا تو اللہ نے لیا, سائل نے لے لیا تو اللہ نے لے لیا. اور اللہ خود غنی محمود ہے, اللہ خود غنی, لیکن سائل کو جو دیتا ہے اللہ تعالیٰ گویا کہ دیتا ہے, اللہ خوش ہوتا ہے کہ مجھ کو اتنے دیا. اور ان کو ایسے لوگ ملے جہاں انہوں نے لیا تو اللہ نے لے لیا, اور اللہ خود غنی, اس کو لینے کیا ضرورت ہے, لیکن سائل کے ساتھ سائل کو دینا اللہ کو دینا ہے. بہت سے لوگ ایسے ہیں جو جماعت ہے, بہت لوگ کہتے ہیں کہ اغنیا کو نہیں دینا چاہیے کیونکہ اس کی عادت بگڑ جائے گی, مگر وہی میں یونیورسٹی. اور ایک جماعت تو ہے جو اغنیا کو بھی دینا چاہیے اگر گھوڑے پر سوار ہو کے آئے, اللہ ماشاء اللہ. اور یہی بس رکھتے ہیں ماشاء رسول اللہ صاحب کہتے تھے, سوال جب کر دیا اس کا حق ہو گیا, چاہے وہ کتنی مالدار ہو, گھوڑے پاوے, ریل پاوے, جہاز پاوے, کچھ بھی, جہاز کا چلنے والا بھی فقیر ہو سکتا ہے, مجھے کسی طرح کرایہ دے دیا کسی نے ٹکٹ, اس کے پاس کچھ بھی نہیں. حج کرنے کے لیے کسی کو دے دیا 3000 آدمی پہنچ گیا وہاں, 4000 آدمی ہو جائے, اس کے بعد کچھ بھی نہیں, ایک پیسہ کھا نہیں سکتا, وہاں کی سیب نہیں کر سکتا, ایک فلم نہیں کر سکتا, نہیں کر سکتا. اس کے پاس رہے گا تو وہی دکھائے گا, حج بدل کرانے والا تو اتنے ہی دے گا جتنا اس کو گنجائش ہوگی, جتنی ضرورت ہے. اور ان کو ایسے لوگ ملے جنہوں نے لے لیا تو اللہ نے لے لیا, اور خود غنی محمود ہیں. اگر اللہ فقیر نہ پیدا کرتا تو اغنیا کے صدقات کیسے مقبول ہوتے, وغیرہ رحمت ہو گئی نہیں. لیکن غنی لوگ کہاں سمجھتے ہیں, کہتے ہیں ہمارے اوپر آفت ہے, کہاں مسلط ہو گیا, کہتے ہیں بیوقوف لوگ ہیں, بیوقوف. یہ ہے علم, یہ ہے علم.
بزرگ ہو گئی ہے. اب سمجھائے بھی کیسے, حضرت تھانوی نے ترجمہ بھی خوب دیا ہے. محمد عبدالفقار صاحب دیوبند انہوں نے کہا کہ حضرت تھانوی ترجمہ کر سکتے تھے. فرماتے ہیں اگر اللہ فقیر کو نہ پیدا کرتا تو اغنیا کے صدقات کیسے مقبول ہوتے اور ایسے لوگوں کو کہاں پاتے, فقرا کو کہاں پاتے جو اسے لے لے میں. اسی بات سے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شخص حلال مال سے صدقہ دے اور اللہ حلال ہی مال قبول کرتا ہے تو گویا وہ خدا تعالیٰ کے ہاتھ میں رکھتا ہے نہیں. مال جو صدقہ کیا تھا اللہ اس کو پا لیتا ہے اللہ کا. یہ مذہب اگر یہ مستحضر ہو تو آدمی اسے رکھ سکتا ہے, فقرا سے گھبرا سکتا ہے, یہ جھولا لیے بیچارے جو مدرسوں کے لیے گھومتے رہتے ہیں ان سے گھبرا سکتا ہے, ان کو برا برا کہہ سکتا ہے. ایک آدمی آئے مدرسے تھے اچھے خاصے بولنے, ہم سے کوئی کہتا بولا خود لکھا, ان کا بالکل ہم نہیں لکھیں گے یہاں مدرسے سے متعلق کیا کہ چنانچہ ہے. ایک آدمی گیا چوک میں مدرسہ ہے یہ وہ جونپور گئے, کہا جونپور میں مالدار نہیں دکھا تم یہاں آ گئے نہیں تھی. تو کسی نے کہا کہ اسی طریقے سے الہ آباد کا آدمی بھی جونپور میں نہیں جا سکتے, ہر ملک والا یہ کہے کہ وہاں نہیں تھا کیا چلے گا مدرسہ سمجھ گئے. انہوں نے خاص آدمی کہا جونپور میں نہیں تھا کہ تم ہمارے یہاں آ گئے الہ آباد میں آ گئے. تو کسی نے کہا کہ اگر یہی بات جونپور کے لوگ کہیں بمبئی کے لوگ کہیں الہ آباد میں نہیں تھا چلے گا مدرسہ. نادانی کی بات ہے مجھ سے, امیروں کی نادانی کی بات ہے, وہاں چلو پتا چل جائے گا مال کے حق ادا کر. وہ مسائل افراد تنہار اور وہ بھی جو دین کے لیے آیا ہوا ہے مسجد کے لیے آیا ہوا ہے, تنخواہیں نہیں ہیں پھر ماں اس زبان کو سنبھال کے رکھو. وہ مسائل افراد تنہار خدا تعالیٰ کے ہاتھ میں رکھتا ہے, اللہ ان کو پالتا ہے, جو کچھ دیا دانا وہ اللہ ان کو پالتا ہے. جیسے تم کوئی شخص اپنا بچہ یا اونٹ کا بچہ پالتا ہے یہاں تک کہ ایک لوگ میں بہت پہاڑ کے برابر ہوتا ہے, کہتے جیسے تم اپنے بچے کو گائے کے پالتے بڑا ہو جاتا ہے. کہ یہ لقمہ جو تم نے دیا ہے یہ گویا کہ تم اپنے بچے کو یا اپنے مال کو تم پال رہے ہو, کیا ہو نتیجہ ہوگا یہاں تک کہ ایک لقمہ اوہد پہاڑ کے برابر ہو جائے گا, ایک لقمہ جو کرایہ ہے ایک روٹی. سب باتیں جانتے ہیں, یہ ذہن بنانے کی ضرورت ہے. مول صاحب مجھے بھی حاصل نہیں ہے لیکن میں اپنے بچوں سے یہ چاہتا ہوں آپ لوگ سے, یہاں ایک خانقاہی اخلاقی اعتبار سے نظام ہونا چاہیے. یہ اخلاقیات ہے خانقاہ کی, کوئی سخت بات نہ کرے, کسی کو لال تال نہ کرے. اللہ تعالیٰ ہماری زبانوں کو محفوظ رکھے, مسجد میں جو چاہتے ہیں کہتے ہیں جو چاہتے ہیں کرتے ہیں مسجد میں بھی. لیکن بن جاتا ہے یہاں مستقل نہیں کہہ سکتا, کہے تو اٹھے میں کیا کرے گا. میں کہتا ہوں کہ اس کو دیکھ کے کلفت جو ہوتی اسی کا ثواب مل رہا مجھ کو. ٹھیک ہے کلفت نماز پڑھتا ہے کلفت دیکھ کے کلفت میں نے کہا مسجد میں یہ راحت ہی راحت ان کو دیکھ کے خوش ہوئے دل تھے تبھی ثواب. اسے کلفت ہوئی آپ نے برداشت کیا کہ اگر ہم کہیں تو الٹ کے ہم ہی کو معلوم کیا کہیں. تھانی رحمۃ اللہ نے کہا بھائی میں نے تو سب میں کھینچنے کا سب کو برابر کر مل کے کھڑے ہو, ایک آدمی کو میں نے یوں کیا وہی جھڑک دیا مجھ کو. حضرت تھانوی کہتے ہیں تو حضرت شاہ رسول اللہ صاحب جا گیا کہا پھر کہا میں کبھی ہمت نہیں کہ میں تجھے کھینچوں مسجد میں, یہ تکبر کیا ہوگا وہاں تمہارا.
لیکن کوئی سمجھتا نہیں, جنہیں وظیفہ پڑھ لیا بعد وہاں تو اخلاقیات تو سب درجات ہے. اسی بات سے قیامت کی ایک علامت یہ ہے, صدقہ دینے والے کو کوئی شخص ایسا نہ ملے گا جو اس کا صدقہ لے لے. ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ صدقہ لینے والے ہی نہیں ملیں گے. جو ایسے صدقہ لینے والے ملتے ہیں تو اس کی قدر کرو. اور یہ جو فرمایا شیخ نے کہ پانچوں وقت کی نماز با جماعت کے ساتھ ادا کرے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جب فقیر متصبی کو یہ مؤثر نہ ہوا کہ اللہ کے عبائے کے فارغ ہو کر خاص طور پر خدمت اطاعت لگا رہے, تو اتنا ضرور کہ پانچ وقت کی نماز جماعت سے فوت نہ ہونے پائے, نہیں تو وظیفہ پڑھ سکتے ہیں بہت زیادہ. یہ بھی کتنی عمدہ بات ہے, دیکھا میں فون یہ لے آئے, وہاں بھی صدقہ ضروری نہیں کہ بہت پہاڑ پر اللہ موجود ہے کہ ایک لوک میں بہت پہاڑ کے برابر کر دے, تمہارا محتاج خدا نہیں. نماز پانچ وقت, ارے اچھا اندازہ نہیں کا ماتھا نہیں تجمہ کر. جب فقیر متصبب یعنی فقیر جو سبب کا محتاج ہے, یہ امر میسر نہ ہوا کہ اللہ کی عبادت کے لیے فارغ ہو کر خاص طرح سے خدمت اطاعت میں لگا رہے, تو اتنا ضرور ہے کہ پانچ وقت کی نماز جماعت سے فوت نہ ہو, تاکہ یہ انتظام جدید انوار و حصول بصیرت کا موجب ہو. پانچ وقت کی نماز جماعت بہت بڑا کام ہوگا. اللہ جتنا قائم دائم رکھے. اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جماعت کی نماز تنہا نماز پڑھنے پر 25% زیادہ ہوگی. جماعت کی نماز تنہا نماز پڑھنے سے 25% زیادہ بزرگی رکھتی ہے. ترجمہ تھا بزرگی رکھتی ہے. اور دوسری حدیث میں 27% آیا ہے. اور اگر یہ مشروع کر دیا جاتا کہ ہر شخص اپنی دکان اور گھر میں نماز پڑھ لیا کرے تو مسجدیں ساری بیکار ہو جاتی. شریعت نے کہا مسجد بنوائی, مسجد کو آباد رکھو جماعت ہے نا. کہ جن کے حق میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہ اسمہ یسبح له فی الودوع والآثار رجال لا تلهم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ. دوسری آیت مجھے یہ ہے کہ جماعت کے ساتھ ہمیشہ نماز پڑھنے میں قلوب مستمر رہتے ہیں. دوسری وجہ یہ ہے کہ جماعت کے ساتھ ہمیشہ نماز پڑھنے میں قلوب مستمر رہتے ہیں, ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. ہمارا ساتھی جماعت کا ساتھی, اس جماعت کا بھی ساتھی ہونا چاہیے. جماعت کے ایک ساتھی ہوتے ہیں ہوتے ہی, اس کی قدر ہوتی ہے نہیں. مسجد میں جو جماعت ہے وہ بھی جماعت کے ساتھی آپ کے ہیں, اسے لڑائی ہو جاتی برابر ہے نہیں. آپ کے ماں ان سے کوئی جماعت میں تمہارے ساتھ ہماری مائی جماعت کے ساتھ ہی ہے. جماعت کے اللہ تو اس پر تو نہیں بولا جاتا, ٹھیک ہے نا. یہ بات سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. یہ بھی جو جماعت کے ساتھ آپ کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں وہ بھی جماعت کے ساتھ ہی ہیں. ان کے دو کوئی بھی ہو, ہم کہیں کوئی نہیں بھی تبھی کھڑا ہوگا کیونکہ سب پوری کرنی آتا ہے. اور دوسری وجہ ہے کہ جماعت کے ساتھی ہمیشہ نماز پڑھنے میں قلوب مسمع ہوتے ہیں, ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں, آپس میں اتفاق رہتا ہے. مسلمانوں کا ایک جا دیکھنا میسر ہوتا ہے. ایک جیسے مسلمان خوب صادقین سچوں کے ساتھ, میں نے بیان کیا تھا جہاں وہاں میں نے خوب صادقین ہماری جماعت ہے. جماعت کے ساتھ نماز پڑھ لیا جمع ہو گئے, قلوب میں صادقین ہو گئے, اسے صادقین کے ساتھ ہو گیا. نماز میں جو لوگ شریک ہوئے صادقین کے ساتھ ہو گئے. اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ کا ہاتھ ہے جماعت پر, اور یہ بات ہے کہ جب جماعت مجتمع ہوتی ہے ان کے قلوب برکات حاضرین پر کھلتے ہیں, ان کے انوار پاس والوں پر پھیلتے ہیں. ان کا مجتمع متصل ہونا مثال ایک لشکر ہوتا ہے, کہ جب وہ مجتمع اور متصل ہوتا ہے تو غلبے کا سبب ہوتا ہے. آیت کے ایک یہ بھی معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو چاہتا ہے
جو اس کی راہ میں صف باندھ کر کھڑے رہتے ہیں، جیسے ایک مکان ہو جس میں سیسا بھرا ہوا ہو، ایسا ہے. اے ایمان والو، تجھ پر یہ بھی لازم ہے کہ اپنے کام کے لیے نکلنے کے وقت سے لوٹنے تک اپنی نگاہ ناجائز چیز کے دیکھنے سے پس رکھو. وہ طریق ہے. اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے، کل المؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذلک ازکی لہم. یعنی اے محمد، ایمان والوں سے کہہ دو کہ نیچی کریں اپنی نگاہیں اور محفوظ رکھیں اپنی شرمگاہیں، یہ بات بڑی ستھری ہے ان کے واسطے. اور یہ بات جاننی چاہیے کہ نگاہ اللہ کی بڑی نعمت ہے، نگاہ اللہ کی بڑی نعمت. سو نعمت الہی کی ناشکری نہ کرنا چاہیے. جس کام کے لیے دی گئی ہے آنکھ، اسی میں لگاؤ. اور ایک امانت ہے، اس میں خیانت نہ کرنا چاہیے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَيَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورُ. اللہ تعالیٰ جانتا ہے آنکھوں کی چوری کو اور جو چھپاتے ہیں. اَلَمْ يَعْلَمْ بِأَنَّ اللَّهَ يَرَى، یعنی کیا ان کو یہ خبر نہیں کہ اللہ سب دیکھ رہا ہے؟ بہت ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو عمر کی توفیق دے. ہے اچھا مضمون جو نکلا وہی سنا لیا کل میں نے کھولا جو لائی کی رات. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو طریق پر صحیح طرح سے چلنے کی توفیق دے، اور اللہ قبول فرمائے ہمارے مالوں کی حفاظت، ہمارے جانوں کی حفاظت، اعضاء کی حفاظت، سب اللہ کی ذمہ داری ہے. مگر جب کچھ ارادہ کرو گے جب ہی ہوگا، ارادہ تو کرنا ہی ہوگا. اللہ بہت فتنے ہیں، ان فتنوں سے حفاظت کے لیے دعا. اللہ من اعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا ما بطن من یوم السوء من لیلۃ السوء من صاحب السوء من صاحب. اللہ فتنوں سے حفاظت، ظاہری باتیں فتنوں سے حفاظت فرمائے. حضرت جی بہت فتنوں سے حفاظت کی دعا فرما دیتے ہیں. وہاں مفتی شبیر صاحب میں لکھا، اللہ من اعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا ما بطن، بری گھڑی سے، بری رات سے، کب کیا ہو جائے کچھ کرے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، جان کی، مال کی، عزت کی، ہمارے اداروں کی، مساجد کی، سارے ملک کی اللہ حفاظت فرمائے. روزی میں برکت ہو، سہولتیں یہاں بھی ہوں. بہت سے لوگ پریشان حال ہیں، خود اپنے سنے سبھی لوگ پریشان ہیں، اس لیے اس کی دعا ہونی ہے. اللہ فراغت عطا فرمائے، سکون عطا فرمائے، بیماریوں سے حفاظت فرمائے. کیسی کیسی بیماریاں ہیں کہ نہیں اس ملک میں ہیں، اسے اپنے تھوڑے سب کے لیے دعا کرنا چاہیے. یہ بیماریاں یا یہ قحط، یہ سب عمومی بلائے ہیں، اس میں عمومی دعا ہونی چاہیے. جیسے میں پناما میں تھا، ایسی بارش ہوئی، مولانا میں سنائی نہیں رہی چیز بڑے، سب ظاہر کی کنارے کنارے وہ عیسائی رہتے ہیں، مچھیرے وغیرہ عیسائی سب تھے، کتنے ڈوب گئے، کتنے ختم گئے، ایسی بارش ہوئی. ہم سے لوگوں نے پوچھا کہ مولانا، میں تھا اس میں پنامے ہی میں، بالکل عقیر ہے دنیا میں سمجھیے. اس کے بعد اب یہیں آئی ہے، لوٹ کے کہیں اور نہیں جانا. اگر آپ جائیں آگے یا پھر آ کے ہندوستان آ جائیں گے، چلتے رہتے. وہی یہی نقشہ ہے نا، اب نقشے کے بعد یہ نقشہ ہے پناما. اب یہاں سے جانے کے بعد کہاں جائیں گے؟ ادھر ہی آئیں گے نا، اب اپنی طرف لوٹ کے آئیں گے، آگے جگہ ہی نہیں. تو وہاں دنیا گول ہے، جہاں چلو گے وہاں پہنچو گے، چلتے رہو گے. سب پڑھایا گیا نا، جو میٹرین پڑھایا جاتا تھا میٹر وغیرہ میں. تو لوگوں نے پوچھا کہ کیا عیسائیوں کی مدد کی جا سکتی؟ سب گزارتی روکتے. میں کہا میرے کو کیا جاتی، اتنا دیا کہ ذرا گورنمنٹ حکومت نے ان کو نہیں دیا، ہمارے لوگوں نے دے دیا. بھر بھر ٹرک ٹرک ان کو کپڑا لگتا، کھانا پینا بھر دیا، پورے سمندر درمیان میں ہے وہ. بہرحال اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو کار خیر میں حصہ لینے کی توفیق دے، ہماری زبانوں کی حفاظت فرمائے، قلوب کی حفاظت فرمائے، دماغ اور ہر شر سے، فتنے سے محفوظ رکھے، دشمنوں کے حسد سے، ان کی بدگوئی سے، بدخواہی سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.
رات ہو اللہ تعالیٰ حفاظ فرمائے ان تعلیمات نبویہ پر یا تعلیمات شرعیہ پر ہم سب کو عمل کی توفیق عمل فرمائے، اعمال کے اعتبار سے بھی، اخلاق کے اعتبار سے، معاشرت کے اور آداب شرعیہ کے اعتبار سے سب پر ہم کو دسترس عطا فرمائے اور ہم سے اس کام کو دے جو آپ چاہتا ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین بحرمت سیدنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم.